السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاضلان جامعة أزقلم فضيلة الشيخ العلامة محمد عبد الحليم بخاري صاحب بارك الله في حياته، شيخ الحديث ورئيس الجامعة الإسلامية فتية شيتا غوم بنغلاديش. أجسيتم أي عزيز فاضل عن الجامعة، أجسيتم أي عزيز فاضل عن الجامعة، يتعرف يا درك فاضل عن الجامعة، يتعرف يا درك فاضل عن الجامعة، جامعة سيسبق فرقتك زمانا جامعة سے سب کی فرقت کا زمانہ ہے قریب، دل کی بے چینی نہ پوچھو فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان اپنی استادوں کی دیرینا رفاقت چھوڑ کر، اپنی استادوں کی دیرینا رفاقت چھوڑ کر، ناگہانی جا رہے فاضلان جامعة، سب کا مستقبل ہو روشن ہر قدم ہو کامیاب، فی امان اللہ تم کو فاضلان جامعة، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعة، ہے تمہارے سامنے سنگین میدان عمل، ہے تمہارے سامنے سنگین میدان شیر ملت بن کے نکلو فاضلان جامعة، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعة، ملک کی ہر سمت ہے افکار باطل مار کر دو فاضلان جامعة، آج سے تم اے عزیز ہو فاضلان جامعة، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعة،
تم نہ امریکہ سے گھبرانا نہ بھارت سے ڈرو، نعرہ تکبیر کہہ دو فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ، اپنی استادوں کے احسان کی فراموشی نہ ہو، اپنی استادوں کے احسان کی فراموشی نہ ہو، مادر علمی نہ بھولو فاضلان جامعہ، مادر علمی نہ بھولو فاضلان جامعہ، آج سے تم ای عزیز و فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ، تم نکلنے ہی ہو چک لینے کا منصوبہ رہا، اپن نسبت کو سنبھالو فاضلان جامعہ، فی امان اللہ تم کو فاضلان جامعہ، ای عزیز و تم کبھی شربت نہ مانو زہر کو، ای عزیز و تم کبھی شربت نہ مانو زہر کو، غیر کو اپنا نہ سمجھو فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ، آج سے تم ای عزیز و فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ، ہو تعاون جامعہ کا تم سے ہر ہر دور میں، ہو تعاون جامعہ کا تم سے ہر ہر دور میں، اس کو نصب العین کر لو فاضلان جامعہ، یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ، جامعہ سے سب کی فرقت کا زمانہ ہے قریب، دل کی بے چینی نہ پوچھو فاضلان جامعہ، مادر علمی نہ بھولو فاضلان جامعہ، بس دعا کرنا ہمارے واسطے لیلونہا، بس دعا کرنا ہمارے واسطے لیلونہا،
گاہ گاہ آنکھ دیکھو فاضلان جامعہ ہے بخاری کی تمنا صبر ہو گئے با وفا ہے یہ تمنا یاد رکھو فاضلان جامعہ یہ تمنا یاد رکھو فاضلان جامعہ آج سے تم اے یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ ہے بخاری کی تمنا صبر ہو گئے با وفا ہے بخاری کی تمنا صبر ہو یہ تمنا یاد رکھو فاضلان جامعہ گاہ گاہ آنکھ دیکھو فاضلان جامعہ آج سے تم اے یہ تعارف یاد رکھو فاضلان جامعہ فی امان اللہ تم کو فاضلان جامعہ مادر علمی نہ بھولو فاضلان جامعہ آج سے تم اے عزیز و فاضلان جامعہ یہ تعارف